بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اینیمل پی کے آفیشیل. تو اپنے یوٹیوب چینل پر آپ لوگوں کا خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو آج پلکمبر منڈی ہے, جس طرح آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے منگل میں ایک دفعہ منڈی لگتی ہے. تو ضلع ڈیرہ غازی خان اور توسہ شریف کے درمیان میں منڈی ہوتی ہے دوستو. اگر کوئی بھائی وزٹ کرنا چاہے تو وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر کوئی بھائی آن لائن مال پرچیز کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی انشاءاللہ باعتماد طریقے سے لے سکتے ہیں. تو باقی مزید ہمارے پاس مہمان ہیں ہوئے, ان سے بھی بات کرتے ہیں یہ کس طرح ادھر آئے ہیں. تو مزید آپ لوگ کو خود یہ بتائیں گے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے اللہ خوش رکھے. بھائی کدھر سے ہیں آپ؟ ہم, میرا نام سید اللہ ہے, میرا ساتھ علمگیر کھڑا ہوا ہے. ہمارے علاقے کے ہم نارتھ وزیرستان سے آئی ہوئی ہے. یہ آواز بلوچ کی جو اینیمل پی کے آفیشیل پیج پہ ایک گائے کا وہ پیج دے رہا, وہ چل رہا تھا پوسٹ. تو ہم نے دیکھا تو ہمیں بہت پسند آیا. ہم نے کہا کہ یار اس کے پاس جاتے وہاں دیکھتے ہیں کہ یار کیا معاملہ ہے. تو جب وہاں سے ہم ادھر آئے نا تو دیکھا ماشاء اللہ جو چیز وہ دے رہا تھا یا پیج کے اوپر دے رہا تھا, تو ہم نے پریکٹیکلی جب دیکھا تو وہی چیز تھا. اور جو وہ اس کا جو ڈیمانڈ کر رہا تھا, ہم ادھر آ کے اس کے ساتھ بیٹھ گیا, وہی ڈیمانڈ تھا, سب کچھ وہی تھا. یار نہیں, یہ بھی بتایا میں نے آپ کو, آپ نے بولا بس اس کے پاس ڈن کرو بات, ہم آ رہے ہیں ادھر پیسے دے گا. میں نے کیا بولا تھا آپ کو؟ سیدھی بات بتانا ہے, مرنا ہے. آپ نے بولا ہے کہ نہیں بھائی اس طرح آپ آ کے سب سامنے بیٹھتے ہیں نا, مطلب بات چیت کرتے ہیں تو دیکھ لے کہ ہر چیز وہی ہے. تو میں ان شاء اللہ آپ کو اگر وہ بھی پسند آئے تو ادھر جو میلہ لگتا ہے نا, جو آپ کو پل کمر کا جو میلہ ہے, بہت سارا مال مویش آئی ہوئی ہے, آپ کو دیکھ رہے ہیں ان شاء اللہ وہ دکھائے گا. تو پہلے اس میں ہم آپ کو چیک کر دیں گے, اگر یہاں پہ پسند آیا تو یہاں پہ لیں گے, اگر یہاں پسند آیا جو اس نے دیا ہوا تھا تو پھر وہ لیں گے. اگر ہم یہاں پہ جو میلہ تھا نا وہاں پہ تو وہ چیز نہیں تھا, سب سے بات وہ چیز نہیں تھا. تو ہم اس کے پاس وہ فارم پہ گئے نا, وہ چیز جو وہ اس نے پوچھ کیا تھا صاف سی بات ہے وہی چیز تھا. انشاءاللہ بہت پسند آیا. تو ہمارے جتنے پٹھان تھا وہاں کے بن کہتے ہیں نا, تو وہاں کے سامنے ہم لایا جو دلالی ادھر کرتے ہیں, مطلب مال مویشی بیچتے ہیں اور لیتے ہیں. اس نے کہا کہ یار جو ریٹ ہے ہمارے جو چیز دی ہے اس نے جرسی والا بالکل وہی نسل ہے, وہی صحیح چیز ہے. انشاءاللہ بہت جو ریٹ بھی دیا ہوا ہے مناسب ریٹ بھی دیا ہوا ہے, ہم بہت خوش ہیں انشاءاللہ. اگر جتنے بھی ہے مطلب یہ تو خود پنجابی ہے, میں ابھی کہتا ہوں نا کہ پشتو میں جو بات کریں, ہمارے جو پٹھانی بات ہے اس کے ساتھ بہت زیادہ کرتے ہیں نا, اکثر آن لائن کاروبار کے نصب افراد اور دھوکہ دہ وہ دا عباس ورور چکم سر خو کرل اور دا خو یو زہری خبر ہے چھ مونگ اگا وکت و راولو دلتا وستر کینستو و اگا شے چکم پا غور کرے و مونگولے دو نو اگا شانتی و دوی مخ بغت خبر دا غدا چھ نصب پاکستان کے اکثر کمیشن خور خلقی کمیشن پر چھ کی بیا چھ مونگ لارو کم کست دا وستو ور وستو کنا چھ کم زینا دا ویڈیو گان جوڑے و اگا سر کینستو چھ کم حساب کے تاب ڈیل ڈال مونگ پخپل آمن سامنے وکو آخر نے مونگ سر دیر زیاد خاطر وکو اور خوشحال شو بیا غوا پا مونگ تا پتم نہ لگے دا چھ دے جنا گاڑی دے لری جنو بیا مونگ بن ول خلق سر ملا کلا گا وائر تا لوٹ کنا پخڑ باندے مونگ دے نہ ڈر خوشحال ہے. او چھ چھنا پختہ نہ مل گئی یا مطلب سب نور مل گئی مونگ پوری ان شاء اللہ غدا بغی باندے تس غنا کے چھ مطلب یارا دا یوٹیوب پر چھور سکے گیا تو کہ یا فراڈ کے ان شاء اللہ باس بلوچ با شان تے نہیں خبر ان شاء اللہ مونگ ولے دا پریکٹیکلی عدل تے پور دے جکے دا فارم دا ملا دے سنج دے کسو گواڑی نو مخ مخرت لیش اگے سر کہ نشتے ش دل دل کے وش ڈر من خوشحال اس میرا بنی. اچھا یہ مجھے بتائیں, ایک منٹ میں تھوڑا سا آپ سے, یہ آپ کا کرایہ کتنا بچوایا ہے؟ میں نے کرایہ تو یہاں سے تو مجھے تو پتہ نہیں کنفرم کیا, یہاں سے بنو تک کرایہ کتنا ہوگا, 30,000 ہوگا کتنا ہوگا یہ تو مجھے پتہ نہیں, لیکن وہ لوگوں نے جو لیا ہم سے 6,000 روپے کرایہ لیا تو یقین ضروری بات ہے نا. تو 24,000 تقریباً 20,000 اس میں ہمیں وہ ملا نا, مطلب ہمیں منافع ملا کہ تقریباً اس کرایہ سے ہم بچ گئے. دوستو یہ بھائی کے جو ہے نا مہمان ہمارے ساتھ آئے ہوئے تھے, تو ادھر کافی سارے پٹھان آتے ہیں بنو سے, تو ان کی جو ہے نا ویڈیو بناتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ریحان پٹھان, تو اس کے ساتھ ان کو مال لوڈ کروا کے دیا ہے. تو وہ بھی ہمارے ساتھ کافی سارا تعاون کرتے ہیں بھائی جو آتے ہیں, جو ان کے علاقے کے پٹھان, تو بہت ہی کم کرائے کے اوپر یہ جو ہے نا جانور پہنچاتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو جانور مزید دکھاتے ہیں. دوستو آج تاریخ کا میں آپ لوگوں کو بتا دوں, 30 تاریخ, 5واں مہینہ 2023 ہے. خان بھائی اور کوئی خدمت ہے تو بتائیں. خوش رہیے, آباد رہیے, سلام دعائیں دیں گے دل سے بھائی. زبردست, ٹھیک ہو گیا. تو دوستو انشاءاللہ آپ لوگوں کو جانور دکھاتے ہیں, مزید ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے. دوستو یہ بڑی گائے کھڑی ہے, بھائی سے اس کے ریٹ پوچھتے ہیں, کیا ریٹ مانگ رہے ہیں اور کتنے دن ابھی باقی ہیں, تو کون سے سوئے میں چیک کریں. بہت ہی بڑا جانور ہے دوستو. بھیا کتنے بار ہے چاہیے؟ پہلا ہے. دندے کی میں چار ہے بھائی, بتا رہے منہ سے چار دانت ہے. پہلا سوا ہے آپ لوگوں کے سامنے, ہائٹ چیک کریں دوستو.
چوکے دیوار کٹ دی براوا 15 دیوار 15 سے 20 تن لے جائے گی چیک کریں دوستو ہائٹ آپ لوگوں کے سامنے ہی ہے بندہ ساتھ ہی کھڑا ہے پیسے کیا مانگ دے پہ بھائی پیسے مانگنا 7 لاکھ اللہ دا نام منو یار 7 لاکھ دی ہے صحیح پیچھے ذرا ویچن دا روح کہاں نہیں کتنے دی ہے 5 لاکھ 15 ہزار 5 لاکھ 15 ہزار بات یار حالی تھوڑے زیادہ مانگیا نہیں چاہیے 5 لاکھ 15 ہزار بھائی مانگ رہے ہیں چیک کریں دوستو تو آگے چلتے ہیں آگے بھی کھڑی ہے بھائی سے اس کا پوچھتے ریٹ چوکی دے رہی سی براوا 15 سے 20 دن ابھی لیٹ ہے دوستو بھائی بتا رہے ہیں پیسے کیا مانگنا بیٹھے 3.5 لاکھ 3.5 فائنل کتنے کی ہے 3 لاکھ 20 ہزار 3 لاکھ 20 صحیح ہو گیا تو اور یہ جرسی کے اندر فریزن کے اندر کراس ہے دوستو یہ چیک کریں ماشاءاللہ بچھڑی آپ لوگوں کے سامنے کھڑی ہے دوستو اللہ پہلے نے براوا منہ سے 4 دانت ہے پہلا سوئے کتنا دیوار کٹ دیے 20 دن پیسے کیا منگنا بیٹھے 2 لاکھ 60 دوستو 2 لاکھ 60 ہزار بھائی مانگ رہے ہیں منہ سے 4 دانت ہے فرسٹ ٹائمر ہے 15-20 دن ابھی لیٹ ہے بچھڑی ماشاءاللہ کافی خوبصورت ہے لیٹ ہے اس کو اس لیے بھائی جو نا ریٹ بھی کم مانگ رہے ہیں پرلی گاں دا 2.40 2 لاکھ 40 ہزار بھائی اس کا مانگ رہے ہیں دوستو اور یہ چیک کریں دوستو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بڑا جانور ہے اٹھا چیک کریں اور ہائٹ چیک کریں دوستو ماشاءاللہ ہائٹ والا جانور ہے بھیا دوجا بھر ہے چوکے دیوار دے رہی سی پندرہ سے بیس دن دوستو یہ بھی لے جائے گی بھائی بتا رہے ہیں بہت ہی بڑا جانور ہے یہ بھی ہائٹ والا پٹھا چیک کریں اس کا اور تھن بلیک ہے ماشاءاللہ دندے کی میں براوا دوستو ہائٹ اتنا ہے ماشاءاللہ بھائی ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں چیک کریں چوکی ہے پہلے نے پہلا سوا ہے پہلا سوا ہے براد دوجا ہے پہلا ہے پکڑی اچھا دوستو پہلا سوا ہے ماشاءاللہ چیک کرے بہت ہی خوبصورت بڑا جانور ہے ہائٹ آپ لوگوں کے سامنے کیا پیسے مانگ دے گڑو بھیا 6.70 مانگنے ہیں 6.70 فائنل کتنے دن لینی ہے پکی سوا چھ جی دوستو ماشاءاللہ بہت ہی بڑا جانور ہے اگر نیچے سے کافی اچھا اور خوبصورت بنتا ہے تو اور اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی 25 دن بھائی بتا رہے ہیں ابھی لے جائے گی بہت ہی خوبصورت ہائٹ والی بچھڑی ہے ماشاءاللہ چیک کریں اچھا دانت نکالنا نہیں ہے یہ دیکھیں دوستو ماشاءاللہ منہ سے 4 دانت ہے بھائی نے آپ لوگوں کو صحیح بتایا ہے ٹھیک ہو گیا بھائی منڈی پر جو ہے نا لوگ کافی ایسے بول دیتے ہیں لیکن بھائی نے آپ لوگوں کو صحیح بتایا منہ سے 4 دانت ہے فرسٹ ٹائمر ہے اور 6.25 لاکھ روپے بھائی فائنل بتا رہے ہیں لیکن اگر کوئی بھائی لینے والا ہوگا تو اور بھی میرے اندازے کے مطابق پیار محبت ہو جائے گی تو اس طرح کے جانور دوستو کبھی کبھی آتے ہیں ماشاءاللہ نیچے سے اور بنے گی ابھی فرسٹ ٹائمر ہے چیک کریں تھن بلیک ہے تو مزید انشاءاللہ اگلا جانور آپ لوگوں کو میں چیک کرواتا ہوں دوستو اگلا جانور کراس آپ لوگوں کو میں چیک کرواتا ہوں چیک کریں دندی ہے دوستو منہ سے 2 دانت ہے بھائی بتا رہے ہیں نیچے سے آرڈر کوالٹی کافی خوبصورت بنایا ہوا ہے اس نے اور بھی بنائے گی انشاءاللہ کتنا دیوار کٹ دیے بھیا ہفتہ ہی نے کیا پیسے ڈیمانڈ سوا ترائے
سوا تین لاکھ روپے اس کا بھائی بتا رہے ہیں، چیک کریں۔ تو دوستو ہر قسم کے جانور موجود ہوتے ہیں، اگر کوئی بھائی منڈی کا وزٹ کرنا چاہتا ہے تو منڈی کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ پاکستان زندہ باد۔